امریکہ کی مشرقی ساحلی پٹی پر سمندری طوفان فلورنس کی کیٹیگری 5 ہو گئی۔ مشرقی و جنوبی مشرقی ایشیا میں الرٹ جاری کر دیا گیا۔ سپر ٹائفون مینگخوت فلپائن کے شمالی جزیرے لزون سے ہفتے کو ٹکرائے گا۔ متاثرہ علاقوں سے 1300 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ امریکہ کی مشرقی ساحلی پٹی پر سمندری طوفان فلورنس کیٹیگری 5 میں تبدیل ہو گیا ہے۔ صورتحال کے پیش نظر مشرقی اور جنوبی مشرقی ایشیا میں الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ شمالی فلپائن کے جزیرے میں 285 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں اور طوفان سے تباہی کا خدشہ بھی ہے۔ صورتحال سے نمٹنے کے لیے فوج بھی تعینات کر دی گئی ہے۔ سپر ٹائفون مینگخوت فلپائن کے شمالی جزیرے لزون سے ہفتے کو ٹکرائے گا۔ ہزاروں افراد کا انخلاء مکمل کر لیا گیا ہے۔ سمندری طوفان مینگخوت گوام اور مارشل جزائر میں تباہی پھیلا چکا ہے۔ متاثرہ علاقوں سے 1300 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ کیرولائنا میں تیز ہواؤں کے جھکڑ اور بارشوں سے سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ 5 ریاستوں میں ہنگامی حالت نافذ کی جا چکی ہے۔ پانی رہائشی علاقوں میں داخل ہو گیا۔ تیز ہواؤں کے باعث 1,00,000 سے زائد گھروں اور دفاتر کی بجلی منقطع ہو گئی ہے۔ کیرولائنا اور ورجینیا سے 10,00,000 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کے احکامات دے دیے گئے ہیں۔ حکام نے خبردار کیا ہے کہ طوفان کے باعث ہلاکتیں بھی ہو سکتی ہیں۔